پاکستانی فاسٹ بالر محمد عباس نے کہا ہے کہ یہ بتانے میں شرم نہیں، میں نے ویلڈنگ اور چمڑے کا کام کیا۔ آسٹریلیا کے خلاف تباہ کن بالنگ کرنے والے محمد عباس وطن واپس پہنچے تو سیالکوٹ ایئرپورٹ پر ان کا شاندار استقبال کیا گیا۔ محمد عباس کے اہل خانہ اور شہریوں کی بڑی تعداد ایئرپورٹ پر موجود تھی۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فاسٹ بالر نے کہا کہ یقین تھا اللہ ایک دن کامیابی سے ضرور نوازے گا، بہترین کارکردگی کے بعد ذمہ داری مزید بڑھ گئی ہے، تحصیل سمبڑیال سے پہلا ٹیسٹ پلیئر ہوں، اپنے علاقے میں کرکٹ کے فروغ کے لیے کام کروں گا، ہر میچ میں شدید محنت کی ضرورت ہوتی ہے، بیٹی کی سالگرہ ہے، سیریز کی کامیابی اس کے نام کی ہے۔